अस्सलाम नाज़रीन, प्रोग्राम में अवाम से अवाम तक में खुशामदीद और मैं हूं आपके साथ नादिया मिर्जा। नाज़रीन, आज दो बड़े इंपॉर्टेंट इश्यूज हैं जिस पर आज हमें बात करनी है। एक तो ये कि वो एपीसी जो आज हुई और उसमें पीएमएलएन की क़यादत ने मुलाकात की बिलावल भुट्टो जरदारी से, लेकिन उस जो एपीसी थी उसका एलामिया भी आया, मीडिया पे बात भी हुई, नामुकम्मल सी थी क्योंकि वहां पर चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी थे और यहाँ पे जो सदर थे पीएमएलएन के, उनकी अदम मौजूदगी को बड़ा महसूस किया गया। दो चीजों पे उन्होंने बात की। एक तो उन्होंने कहा कि जी हम थक गए हैं, तंग आ गए हैं इस हुकूमत से, इसके अलावा कोई चारा नहीं है कि वो चली जाए। लेकिन यहाँ पर भी थोड़ी क्लैरिटी नहीं थी क्योंकि आज से पहले तमाम अपोजिशन एक जबान होकर यही बात करती थी कि इस हुकूमत को 5 साल मुकम्मल करने देना चाहिए और हमारी ख्वाहिश है कि ये जमहूरी अमल जो है वो उसी तरह से मुकम्मल हो जैसा पिछले अदवार में हुआ। लेकिन बहरहाल बात करेंगे कि अब ये यू टर्न क्यों था। दूसरी जो इम्पोर्टेंट चीज थी वो इम्पोर्टेंट चीज थी नैब के हवाले से। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी जब अपोजिशन ने की, मुश्तरका अपोजिशन ने, तो उन्होंने ये बात की कि जी जो नैब के कवानीन है उसमें जो तरमीम पीटीआई लेकर आ रही है वो बहुत ज्यादा खौफनाक होंगे, उसमें जो ह्यूमन राइट्स वायलेशन है बला बला। और उसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट ने आज ख्वाजा बरादरान की जमानत से मुताल्लिक जो तहरीरी फैसला दिया उसमें भी उन्होंने नैब को तनकीद का निशाना बनाया और नैब की कारकर्दगी पर सवालात उठाए। तो हमारे भी कुछ नैब को लेकर सवालात हैं जो आज के इस प्रोग्राम में हम उठाएंगे और अपने जो पैनलिस्ट हैं सीनियर उनसे बात करेंगे। जो शख्सियात हमारे साथ मौजूद हैं उनका मैं आपसे तारुफ करा देती हूँ। फिरदौस शमीम नकवी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पीटीआई के सीनियर रहनुमा हैं, अपोजिशन लीडर है सिंध असेंबली। जी अस्सलाम वालेकुम फिरदौस शमीम नकवी साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। बैरिस्टर आमिर हसन साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी यहाँ पर कर रहे हैं उनके रिप्रेजेंटेटिव। अस्सलाम वालेकुम बैरिस्टर आमिर हसन साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में। लीगल एक्सपर्ट है एडवोकेट अजहर सदीक और पॉलिटिकल एनालिस्ट भी हैं, वो भी हमारे साथ और स्टूडियो से मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया अजहर सदीक साहब, आपका भी हमारे प्रोग्राम में शिरकत करें। अगर पॉलिटिकल जो शख्सियात मेरे साथ मौजूद है वो मुझे अलाउ करें तो एक सवाल मैं जरा पहले एडवोकेट अजहर सदीक साहब से पूछना चाहूंगी ताकि फिर हम इस बहस को, इस डिबेट को आगे बढ़ा सकें। अजहर सदीक साहब, ये जो नैब का जो इदारा है जिसका आज अपोजिशन ने भी जिक्र किया, जिसमें तरमीम की बात की और उसके साथ साथ जो आज सुप्रीम कोर्ट का तफसीली फैसला आया ख्वाजा बरादरान की जमानत केस का, उस पर भी उन्होंने नैब की कारकर्दगी पे सवालात उठाए। मैं आपसे ये जानना चाहूंगी इससे पहले कि हम बिफोर दैट डिबेट, नैब का इदारा किसने बनाया, नैब का इदारा क्यों बना, नैब के इदारे ने किस इदारे को रिप्लेस किया था और तरमीम पिछले अदवार में 5 साल में पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन में क्यों नहीं हो सकी? के दौर में जब जनरल मुशर्रफ साहब आए तो एहतसाब और ये बेसिकली नैब ऑर्डिनेंस, नेशनल अकाउंटेबिलिटी ऑर्डिनेंस 1969 की एक शक्ल बन गया और ये ऑर्डिनेंस बाकायदा असफंदियार वली में एक चैलेंज हुआ था, वहां पर सारी चीजें डिस्कस हुई और सुप्रीम कोर्ट ने उस वक्त लार्जर बेंच ने ये कहा कि ये कानून बिल्कुल पैरामीटर्स के मुताबिक है और एहतसाब का निजाम हमारे मुल्क में चलना चाहिए। कुछ तरामीम की बात की, बेल के हवाले से बात हुई, बेल का इख्तियार लाहौर हाई कोर्ट्स को दे दिया गया, लेकिन इन बिटवीन आपको एक और डेवलपमेंट बाद में आ गई कि यूएन कन्वेंशन ऑन करप्शन 2005 आ चुका था और पाकिस्तान उसका सिग्नेटरी भी है। अब वो तमाम अदवार में ये नया ऑर्डिनेंस चलता रहा है, जमहूरी हुकूमतों में चलता रहा है, 5 साल सब ने पूरे किए हैं और हर एक ने अपने तरीके। लेकिन अब आगे प्रॉब्लम ये हो गई कि ये कुछ 60-70 सियासतदान है जिन्होंने अजाब डाला हुआ है कि नैब ने पता नहीं क्या कर दिया। अभी नैब एक एहतसाब का इदारा है और एहतसाब, और ये भी एक बात बता दूं कि पहली दफा मैं देख रहा हूं तारीख में कि पहली दफा हुकूमत वक्त का भी एहतसाब हो रहा है, लेकिन आज से पहले कभी हमने एहतसाब हुकूमत का देखा नहीं है। दूसरी जो बात आपने की है कि सुप्रीम कोर्ट की ऑब्जर्वेशन मैंने सारी देखी है, वो टेंटेटिव इन नेचर है। बेल प्रोसीडिंग के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने कहा है, सुप्रीम कोर्ट किसी अपील में या वैसे कोई बात कहेगी तो वो अपनी जगह मौजूद है, वो देखिए फ्लॉज तो मौजूद है, लेकिन नैब की कारकर्दगी पे एक सवाल तो आपको देखे बड़ा सीधा सा हम बिला वजह तनकीद का निशाना बनाते जा रहे हैं। 70% कन्विक्शन रेट है, 100 में से 70 लोगों को सजाएं होती हैं। ठीक है, ठीक है, बिला वजह तनकीद का निशाना बन रही है या नहीं बन रही है, लेकिन ये रियलिटी है सदीक साहब कि नैब में जितने भी जो गिरफ्तारियां होती हैं उन पर कुछ साबित ही नहीं हो पा रहा और वो दोबारा से बाहर घूम रहे होते हैं, कभी वो प्रोडक्शन ऑर्डर्स का सहारा लेकर, कभी जमानतों का सहारा लेकर, तो फिर सवाल तो उठ जाते हैं। मैं बात करूंगी बैरिस्टर आमिर साहब से। बैरिस्टर आमिर साहब, पीटीआई की गवर्नमेंट, जी मैं अजहर साहब वापस आऊंगी,
PTI کی گورنمنٹ خود ترامیم کی بات کر رہی ہے. اپوزیشن کو اس نے فلور آف دا ہاؤس یہ بات کی کہ آپ آئیں بیٹھیں اس میں ترامیم کریں. ترامیم کا خیال اسی حکومت کو آیا. ترامیم آپ کے 5 سال دور میں اور اس کے بعد PMLN کے 5 سال کے دور میں آپ لوگوں نے اس کی ضرورت کو محسوس کیوں نہیں کیا گیا؟ بہت شکریہ جی. دیکھیں یہ ویلڈ کوسچنز ہیں. ہمارا جب دور تھا ہمارے پاس میجورٹی نہیں تھی کیونکہ اس وقت ہم 18ویں ترمیم منظور کروا رہے تھے, تو لاز کے ذرا اس وقت کی اپوزیشن یعنی PMLN نے بڑا ایک سخت سا تاثر بنایا تھا اور وہ سمجھتے تھے کہ صرف احتساب پیپلز پارٹی کا ہوگا. جو ابھی بات کی گئی کہ کسی حکومت کا نہیں ہوتا, صرف پیپلز پارٹی کی حکومت کا ہوا ہے کہ وزیر اعظم بھی کٹہرے میں, وزراء بھی کٹہرے میں. تو اس وقت PMLN کے ذہن میں یہی بات تھی, تو وہ امینڈمنٹس نہیں لے کے آ رہے تھے. لیکن 18ویں ترمیم ہوئی تھی, 18ویں ترمیم تو ہوئی تھی نا بیرسٹر عامر صاحب, تو نیب قوانین میں بھی ترمیم میں کوئی عرض نہیں تھا. ان کی مرضی کے جی میں نادیہ یہی بات کر رہا ہوں کہ ان کی حمایت کے بغیر ہم کر نہیں سکتے تھے. 18ویں ترمیم میں بھی بہت سی چیزیں جو 18ویں ترمیم میں ہم کرنا چاہتے تھے 63 64 والی, وہ بھی PMLN نہیں مانی اور نیب لاز کے اوپر بھی نہیں مانی. پھر ان کی حکومت ہے اس میں بھی نہیں مانی. بہرحال یہ ایک لمبا سلسلہ. بات یہ ہے کہ نیب کے اوپر کوئی بھی مطمئن نہیں ہے, نہ عدالتیں مطمئن ہیں. سپریم کورٹ کی جو آبزرویشنز آ رہی ہیں اور آج ایک فیصلے کے اندر سینئر ججز نے جو لکھا ہے لارڈشپس نے, اگر آپ کو پڑھیں تو وہ بڑا آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہے کہ نیب کے ادارے کو بنیاد جب سے بنایا گیا ہے اسے پولیٹیکل مینوورنگ کے لیے. لیکن انہوں نے یہ نہیں کہا, بیرسٹر صاحب آپ نے بھی فیصلے کو پڑھا ہوگا, انہوں نے یہ نہیں کہا کہ اسی دور میں بنایا ہے. انہوں نے تھرو آؤٹ ہسٹری کی بات کی ہے, اف آئی ایم ناٹ رانگ. جی بالکل, اور اس آغاز سے بات کی. میں وہی بتا رہا ہوں کہ سب سے پہلے جنرل مشرف, مجھے بات پوری کرنے دیں. جنرل مشرف کے دور میں یہ بنا تھا اور پیپلز پارٹی کے 27 MNAs کو توڑ کے ایک ووٹ کی اکثریت سے حکومت بنائی گئی. یہ پولیٹیکل مینوورنگ. ہمارے دور کے اندر 5 سالہ دور میں ایک بھی سیاسی قیدی نہیں تھا, ایک بھی شخص نیب کے ذریعے ہم نے آرم ٹویسٹنگ کے لیے نہیں رکھا تھا. پیپلز پارٹی کا یہ ترقہ امتیاز ہے, باقی حکومتوں کا یہی وتیرہ رہا. اور اس حکومت کا ضروری سوال تھا کہ جو امینڈمنٹس لے کے آ رہی ہیں, یہ جو گورنمنٹ امینڈمنٹس لے کے آ رہی ہے FATF کی آڑ میں, پہلے ہی بڑا ڈریکولائی اس کا قانون ہے جس طرح اس کا استعمال کیا جا رہا ہے. یہ میں گورنمنٹ سے پوچھتی ہوں, یہ لائے گئے لیٹ دا گورنمنٹ ریسپونڈ. میں گورنمنٹ سے پوچھتی ہوں, مگر معذرت کے ساتھ ایک کامنٹ ضرور کروں گی, وہ یہ کہ آپ کے 5 سالہ دور میں آپ نے کہا کہ کوئی بھی نیب کے کیسز کے تھرو ہم نے کسی پہ کیسز نہیں بنا. آپ نے تو جن پہ بنانے تھے ان پر بھی نہیں بنائے. مجھے بہت اچھی طرح سے یاد ہے قاہرہ صاحب کی وہ پریس کانفرنس جس پہ عدالتوں نے کہا تھا کہ آپ کیسز کے, انہوں نے کہا تھا ہم کسی پہ کیس نہیں بناتے ہیں کیونکہ پھر پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہو جائے گی. تو خیر اینی ویز وہ آپ کی اپنا طرز حکمرانی تھا. کام کرتا, حکومت نے کیسز نہیں بنائے تھے, نیب بناتا جو کیسز بنانے تھے. یہ نیب کا کام تھا نا. ٹھیک ہے فردوس نقوی صاحب, آپ لوگ نیب میں ترمیم کی بات کر رہے ہیں. نیب میں ترمیم کتنی ضروری ہے, کن کن چیزوں میں آپ ترمیم کی بات کر رہے ہیں؟ کیونکہ اپوزیشن کا الزام یہ ہے کہ آپ اس کو مزید کچھ ڈریکولا قوانین اس میں شامل کر دیں گے. ڈریکونین یا ڈریکولا؟ ڈریکولین. ڈریکونین ہے نا, ڈریکولا والے تو کچھ مسئلہ اور ہو جائے گا. اس میں 2-3 دفعہ ڈریکولا استعمال ہو گیا لفظ, تو میں بھی گھبرا گیا. دیکھیے پہلی چیز ہے زبان خلق کو نکار خدا سمجھو. میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اسٹارٹ اس بات سے کرنا چاہیے کیا ہمارے ملک کے اندر کرپشن ہے یا نہیں. رائٹ فرام وہ پولیس مین جو سڑک کے کونے پہ کھڑا ہوتا ہے, کسٹم کا آفیسر ہوتا ہے, کسی جگہ کوئی بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کا انسپیکٹر ہوتا ہے, جس جگہ آپ جائیں جب تک آپ قائد اعظم کی تصویر نہیں دکھاتے کوئی کام ہوتا نہیں. یہ دنیا میں کہیں نہیں ہوتا, نہ ہونا چاہیے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو کوئی نہ کوئی آپ کے قانون میں سخم ہے, آپ کی گورننس میں سخم ہے کہ آپ اکاؤنٹیبلٹی نہیں کر پا رہے. جب تک اس ملک کے اندر 98% لوگ اپنی زندگی کرپشن فری نہیں گزار سکیں, اس وقت تک اس ملک کے احتساب کے قوانین کے اندر مسائل ہے. مسئلہ یہ کہنا کہ صرف پالیٹیشین کرپٹ ہے, میں اس بات سے نہیں ایگری کرتا. میں سمجھتا ہوں کہ پالیٹیشین سے زیادہ کرپشن جو ہے وہ ایگزیکٹو برانچ میں ہے, اور ایگزیکٹو برانچ جو ہے وہ جو مہارت رکھتی ہے وہ کسی نہ کسی طریقے سے جو بچتی چلی آ رہی ہے. اس کے اندر مسئلہ یہ ہوا ہے
کہ لوگوں نے اس کو ایکسپلائٹ کیا اور جو آنےسٹ آفیسر وہ بھی آج کام کرنے سے مفلوج ہو گیا, وہ بھی گھبراتا ہے فیصلے کرتے ہوئے. اب ایک طرف آپ کو تحفظ دینا ہے ان لوگوں کا جو سنسیئرلی کام کر رہے ہیں, اور دوسری طرف آپ نے ان کو پکڑنا ہے جو کہ غلط ذرائع سے اپنی آمدن حاصل کر رہے ہیں. ابھی جو قوانین ہیں وہ اس بات کا اتنے اچھے طریقے سے ان پہ ہاتھ ڈالنے کی اجازت نہیں دیتے. منظور کاکا ایک کیس ہے, سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے چیف تھے, کتنے آرام سے چلے گئے. آپ اسی طریقے سے بے تحاشا لوگوں کے نام میں ڈال سکتا ہوں, کے ایم سی کے ایڈمنسٹریٹر چلے گئے جن کو جانے دیا گیا سومرو صاحب کو. آپ جہاں دیکھیں جس ایون منصور الحق ایڈمرل صاحب جو تھے ان کے ساتھ جو کچھ ہوا, میں سمجھتا ہوں پہلی سزا یہ ہونی چاہیے. میں اگر نیب کے قوانین تبدیل کر رہا ہوں تو میں اس بات پہ, یہ جو پلی بارگین والی صورتحال ہے نا, میں اس سے ایگری نہیں کرتا. پیپل who have indulged in corruption should receive punishment. They should be imprisoned. ان کو جیلوں میں ڈالنا چاہیے, ان کو فزیکل پنشمنٹ دینی چاہیے. ٹھیک ہے, یہ ہونی چاہیے کہ جی 200 کروڑ کمایا ہے تو چلو 100 کروڑ پارٹ تو رہ گیا نا. میں تو جاننا یہ چاہ رہی ہوں, چلے ذرا میں بیرسٹر عامر حسن صاحب سے اس حوالے سے بات کر لوں گی, لیکن اس سے پہلے اظہر صدیق صاحب, اگر یہ حکومت ترمیم کی بات کرتی ہے, اور مجھے اچھی طرح یاد ہے فلور آف دا ہاؤس ہی ان سے اسد عمر صاحب نے ان سے تجاویز بھی طلب کی تھی, دی ہیں نہیں دی ہیں آئی ایم ناٹ شیور. بیرسٹر صاحب اس کو کنفرم کر سکتے ہیں, مجھے صرف یہ بتائے گا کہ کتنی برتری درکار ہے, کتنی اکثریت درکار ہے, نمبرز کتنے ریکوائرڈ ہیں کسی بھی اس میں ترمیم کرنے کے لیے نیب قوانین میں جو پی ٹی آئی کے پاس ہے اس وقت. اچھا دیکھیں ناریہ, اگر قوانین میں ترمیم کر رہی ہیں, آرڈیننس کے اندر, ایکٹ کے اندر ترمیم اگر لائیں, چونکہ آرڈیننس ایک ایکٹ کی شکل دے یہ آ چکی ہوئی ہے, باقاعدہ اسمبلی نے پاس کر دیا ہوا ہے, اور جو 18ویں ترمیم کے حوالے سے معاملات سامنے آئے. دیکھیں یہ عامر صاحب نے بات ہے تو ٹھیک ہے, 18ویں ترمیم تو ہم نے مل ملاؤ کر کے پاس کی تھی ساری. آرڈیننس میں ترمیم ان کے پاس, دونوں حکومتوں کے پاس میجورٹی بھی تھی, قانون سازی بھی ہوتی تھی, کی نہیں ہے. اس کے لیے سادہ ترمیم چاہیے, اور پی ٹی آئی کین ایزیلی بڑی آسانی سے کر سکتی ہے. اور جو میں سمجھ رہا ہوں, جب میرے تک جو انفارمیشن ہے, یعنی اس میں ایک بیل کی پروویژن نہیں ہے. بیل کی پروویژن آنے کے حوالے سے جیسے ابھی بتایا ہے, ایگزیکٹو کے حوالے سے, ایگزیکٹو دیکھیں, ایگزیکٹو سیاستدان کے بغیر کوئی کچھ نہیں کر سکتا. سیاستدان مین ٹول ہے جس نے فائنل کرنا ہے, اور ایگزیکٹو ٹینڈر دینا ہے, کانٹریکٹ کرنا ہے, بڑے بڑے پروجیکٹ لگانے ہیں, تو وہ فیصلے پولیٹیکل فیصلے ہوتے ہیں جن کو ایگزیکیوٹ سیاستدانوں کو ساتھ, ایگزیکٹو کو ملا کر ساتھ کرنا ہوتا ہے. تو سمجھنے کی بات ہے, یہ کانسیپٹ بالکل غلط ہے. جیسے میں نے بتایا کہ 70%, یعنی مثال کے طور پر نواز شریف کو 2 کیسوں میں سزا ہوئی ہے, کنوکشن ہوئی ہے, جرمانے ہوئے ہیں, اپیلیں پینڈنگ ہیں, وہ ملک سے باہر بھاگے ہوئے ہیں. باقی کیسوں کے اندر ابھی تک فرد جرم عائد نہیں ہونے دے رہے, چاہے وہ جتنے بھی ریفرنس ہیں, آصف زرداری صاحب کا دیکھ لیں, شہباز شریف دیکھ لیں, حمزہ شریف دیکھ لیں, اب سبوں کو معاملے میں دیکھ لیں, وہ فرد, اسی طرح رانا ثناء اللہ, حالانکہ وہ کیس نہیں, رانا ثناء اللہ بھی فرد جرم عائد نہیں ہونے دے رہے. اس لیے سپریم کورٹ نے کہا کہ 120 ججز نے لے کے آئے, 90 دنوں کے اندر ٹرائل کنکلوڈ کریں. حالانکہ نیب کے قانون کے اندر بیل نہ دینے کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ 30 دنوں میں ٹرائل کنکلوڈ کرنا تھا, وہ 30 دن میں تو کنکلوڈ ہو نہیں سکا. اب اس کی 2 وجہ ہیں, یا تو انفراسٹرکچر کے حوالے سے اب ان سے جواب مانگے گا فیڈرل گورنمنٹ نے, کہا جی 120 ججز ہم کہاں سے لائیں, ججز نہیں ہیں, پیسے نہیں ہیں. تو احتساب اگر دیکھیں, اگر آپ احتساب پازیٹیو طریقے سے کرنا چاہتے ہیں تو اس کے کرنے میں رکاوٹ نہیں ہے. یہی آرڈیننس تھا, اس کا پچھلے 99 سے اطلاق ہو رہا تھا. یہ ہیو اینڈ کرائی جو شور و شرابہ ہے, یہ اسی وقت پڑا ہے, اور یہ 60-70 سیاستدانوں نے ڈالا, اور ہر ایک کے اوپر کرپشن کے چارجز ہیں. اور ایسا نہیں ہے ابھی تک کسی کی انکوائری بند نہیں ہوئی. 56 کیسز شہباز شریف کے دیکھ لیں, اپنے پاناما کے حوالے سے دیکھ لیں, فیک اکاؤنٹ کیس دیکھ لیں. اگر ہم ان سب کی جس اٹھا کر دیکھیں تو یہ کہنا کہ جھوٹی ہیں, پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے, بالکل غلط ہے. پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہوتی تو یہ بری ہو جاتی. آج تک کسی نے کویشچن دائر کی, کسی نے کہا مجھے کیس سے بری کر دیا جائے, یعنی یہی وہ عدالتیں تھی نا. یہ تو ضمانتوں کے فیصلے ہیں, ضمانتوں کے فیصلے کی کوئی اہمیت نہیں ہے. جب کویشمنٹ ہوں گی ریفرنس کے, جب یہ بری ہوں گے, آج تک انہوں نے باتیں جتنی مرضی کرا لیں, پولیٹیکل یہ اپنا بال گیم ہو رہی ہے. لیکن کسی نے آج تک یہ بات ضرور ہوتی ہے کہ پہلے آپ تفتیش اپنی مکمل کر لیں, پہلے آپ اپنا ہوم ورک مکمل کر لیں
किसी को गिरफ्तार करने के बाद 90 दिन अंदर रखने के बाद 60 दिन अंदर रखने के बाद आप ये कह के अगर छोड़ दें कि सबूत ना काफी था, तो ये तो फिर थोड़ी सी ज्यादती होती है। मैं इसको जरा क्लियर कर देता हूँ, मैं इसको क्लियर कर दूं, नादिया मैं इसको क्लियर कर दूं। देखिए मैं सिंपल सी बात है, यानी 489 अगर आप चेक बाउंस होने का पर्चा हो, 506 का पर्चा हो, ये पूरी दुनिया में निजाम है, ये कहीं भी निजाम नहीं है। ये मिसकंसेप्शन है कि आप पहले तफ्तीश कंप्लीट करें, ये कानून क्रिमिनल प्रोसीजर तो खत्म कर देंगे आप सारे को। यानी यहाँ चेक बाउंस होने के ऊपर, कत्ल होने के ऊपर, यानी कि ये कोई तरीका कार नहीं है। उनके पास मटेरियल मौजूद होता है, जो आपको पता है मुलजिम बड़ा चालाक है, जब तक गिरफ्तार न करे। और यही कानून जो सुप्रीम कोर्ट में गया, जिसमें 90 दिन के रिमांड की इजाजत दी गई, और उन्होंने कहा 90 दिन का रिमांड का मकसद क्या है? जब कानून रिमांड रख रहा है तो इसका मतलब है कि मुलजिम को गिरफ्तार करना है। हम वो अलग बात है, ठीक है, मुझे अच्छा है कि हम ये कहते रहे कि नहीं। ठीक है बैरिस्टर आमिर साहब, अब एक तो अगर आप उनकी बातों को जवाब दे रहे चाहे जैसे बीच का, तो जरूर आप इससे बात कीजिएगा। प्लस जो ड्रैकोनियन लॉज के हवाले से जो बात की गई कि फैटफ की आड़ में गवर्नमेंट जो है वो इसमें ऐड करना चाहती है, उसको भी थोड़ा सा इलैबोरेट करें, वो कौन से हैं आपकी नजर में? देखें जी, यही है कि बेल का हक ना अगर आपको, और आज देखें हम लोग जो मर्जी बहस करते जाए, आज पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत के मोअज़्ज़ज़ जजों ने एक फैसला लिखा है और उन्होंने कहा है कि किसी को जुर्म साबित हुए बगैर आप मुजरिम नहीं और ना ही आप उसे सजा दे सकते हैं, और सजाएं काटी हैं पाकिस्तान के अंदर। ड्रैकोनियन लॉज इस तरह हैं कि आपके जो चेयरमैन नैब हैं, नहीं वो सजाएं किसने, अदालतों ने दी है या नैब अदालत ने दी है? कोई एक आध एग्जाम्पल देना। जी मैं बताता हूँ आपको। अदालतों ने, ये नैब अरेस्ट करता है बंदों को और उनकी बेल नहीं होने देता और लंबा चलाता है मामला। अभी किसकी बेल नहीं हुई? एक सेकंड, शहबाज शरीफ साहब बेल पर है, ख्वाजा बरादरान बेल पर है, एक साल से सारे तो बेल पर है। देखिए नादिया, मुझे इस तरह ना हम दूर बैठे हैं, बात नहीं हो सकेगी, मुझे मेरी बात करने दे, फिर नेक्स्ट। मैं तो आपसे सिर्फ ये पूछ रही थी कि अगर आप एग्जाम्पल साथ देते रहेंगे तो मुझे भी जरा समझने में आसानी होगी। हालांकि क्या आवाज कटती है, मुझे अच्छा चले आप कंप्लीट करें। जी मुझे मौका दें। बात ये है कि जो भी है, आज ये ख्वाजा साद रफीक ने एग्जाम्पल दे दी ना सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने। खुर्शीद शाह बैठे हैं 1 साल से और उनको रखा हुआ है आपने, ना तो आप साबित करते हैं 6 महीने की एहतसाब की अदालत ने सजा देनी होती है, लेकिन 1-1 साल आप रेफरेंस ही नहीं तैयार करते। ये कौन सा कानून है? सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शन है, आपका लॉ है कि आपने 6 महीने के अंदर ट्रायल को कंप्लीट करना है, नहीं करते हैं आप, साल लोगों को घसीटते हैं। अभी बात हुई कि किसी को सजा, आसिफ अली जरदारी 12 साल बेगुनाह जेलों के अंदर रह के आए हैं, बाद में बाइज्जत बरी हुए हैं। क्यों बाइज्जत बरी नहीं होते लोग? हुए हैं। और आपने इस तरह देखें, ये गर्दान जो है ना करप्शन का मंत्रा, ये आज की नहीं है। पाकिस्तान बनाने वाले सारे लीडर करप्ट साबित किए थे अयूब खान ने आके, और उन्हें सबको डिस्क्वालीफाई कर दिया था एब्डो के तहत, और बाद में उसने मुल्क तोड़ा उसने, और अभी ठीक है, वो मुझे ड्रैकोनियन लॉज बताने थे आपने, जो आप समझते हैं कि पीछे गवर्नमेंट ऐड करना चाह रही है। जी देखें, FATF के हवाले से उन्होंने हमें ये नहीं कहा कि आप एक फैशन स्टेट बनाएं जहां पे आप जिसे दिल चाहें पकड़ लें, उसके बेल के राइट को खत्म कर दें, उसे अपनी मर्जी से कन्फेशन के ऊपर मजबूर करें, उसे तंग करें। यही है ड्रैकोनियन लॉज, और क्या होते हैं जी? नहीं, ये तरमीम करना चाह रही है PTI आपकी नजर में? जी बिल्कुल, यही PTI ने किया है ना। PTI ने क्या किया है? मुझे नहीं बैरिस्टर साहब, एक सेकंड ना बैरिस्टर साहब, PTI की गवर्नमेंट ये अमेंडमेंट करना चाह रही है नैब कवानीन में, या ये ऑलरेडी है? मजीद उन्हें सख्त करना चाह रही है। ऑलरेडी जो थे उन्हें मजीद सख्त करना चाह रही है। अब शक की बुनियाद के ऊपर कि ये टेरर फाइनेंसिंग के ऊपर उन्होंने, दुनिया ने हमें कहा है, और इन्होंने हमेशा पहले भी इस पे मैं गवर्नमेंट के जवाब ले लेती हूँ, मुख्तसर सा पहले ले लेती हूँ। मुझे ऐसी कोई इंटेंशन गवर्नमेंट की है, गवर्नमेंट की नहीं है, या ये तमाम के तमाम अभी हवाई बातें हैं? इस पे गवर्नमेंट का मौक़िफ़ भी जानूंगी। फिरदौस शमीम नकवी साहब हमारे साथ है, लेकिन उसके साथ साथ जरा APC पे भी बात करूंगी, और मुस्लिम लीग नून से भी जानने की कोशिश करेंगे कि शहबाज शरीफ साहब कहाँ थे। मुख्तसर सा ब्रेक वापस आते हैं।
PTV और DW पेश करते हैं PTV और DW पेश करते हैं DW की दुनिया 3 से 7 तक हर शाम 5:30 बजे सिर्फ PTV न्यूज पर। कौमी क़यादत ने बरवक्त करेंगे। कोरोना आपके घर खुद नहीं आएगा अगर आप उसे लेने बाहर नहीं जाते। बिला जरूरत घर से बाहर मत निकलें। बामरे मजबूरी एहतियाती तदाबीर पर अमल करें। जिन्होंने प्रोग्राम में एक दफा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं और हुकूमत ये मौका मुझे लेना है नैब तरमीम के हवाले से जो बात अपोजिशन ने की है कि फैटफ की आड़ में ये तमाम काम किए जा रहे हैं, क्या ये सिर्फ हवाई बातें हैं या इनमें कुछ हकीकत है, कुछ ऑन पेपर है ये बातें। और दूसरी बात जो एहसन इकबाल साहब जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर रहे थे अपोजिट PMLN के, उनके अपने खिलाफ एक तहकीकात को मुकम्मल किया गया है, रिपोर्ट नैब हेडक्वार्टर भिजवा दी है। जो नारोवाल स्पोर्ट्स सिटी मनसूबा है उस पे उसकी तकमील में कौमी खजाने को नुकसान पहुंचाने का उनके ऊपर इल्जाम है। फिरदौस शमीम नकवी साहब, ये जो बातें हो रही हैं फर्दर ड्रैकोलियन लॉज एंड एवरीथिंग के, हमें ऑलरेडी जो लॉज है वो ड्रैकोलियन है, आप लोग इसमें इजाफा करना चाहते हैं, ये इंटेंशंस कहाँ शो की गई है, किसको ये बात बताई गई है, कोई पेपर तैयार किया गया है या अपोजिशन को बताया गया है, क्या हुआ क्या है? मेरे ख्याल से अगर आपको याद है कि नैब की लॉज का अमेंडमेंट का एक आ चुका है जिसको एक प्रेसिडेंशियल ऑर्डर के तहत लाया था, उसके 90 डेज एक्सपायर हो गए तो उसके बाद वो लॉ नहीं रहा जी। तो ऑर्डिनेंस पर भी कोई ऑर्डिनेंस आया था और उसके ऊपर भी इनका लाइन बाय लाइन, पैरा बाय पैरा, आर्टिकल बाय आर्टिकल किसी पार्टी का कोई कमेंट नहीं था। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, अभी मेरे भाई जो है PTV से उन्होंने एक बात की, मैं भी आपको एक तस्वीर का और रुख दिखाता हूँ। आसिफ अली जरदारी साहब के केसेस 11 साल तक चलते रहे, एक केस की भी ट्रायल मुकम्मल नहीं हुई, किसी एक केस में भी वो बरी नहीं हुए उस लिहाज से कि ये कहा गया हो कि लैक ऑफ एविडेंस, लैक ऑफ परसुएशन, लैक ऑफ फॉलोइंग, इसलिए कि कभी वो जज को बीमार करवाते थे, कभी वकील को बीमार करवाते थे, कभी विटनेस को बीमार करवाते थे, और एंड में जो आर्ग्यूमेंट दिया गया वो ये दिया गया कि जो मैक्सिमम पनिशमेंट थी वो 11 साल होती है और 11 साल वो जेल में गुजार चुके हैं, इसलिए अब उनको बरी कर दिया जाए। उनकी मैक्सिमम पनिशमेंट 11 साल नहीं थी, उनकी मैक्सिमम पनिशमेंट डिस्क्वालिफिकेशन फ्रॉम पब्लिक सर्विस, डिस्क्वालिफिकेशन फ्रॉम कंटेस्टिंग इलेक्शन थी। वो एक करप्ट आदमी है, करप्ट हैं, और उनको इंशाल्लाह साबित करेंगे हम कि वो करप्ट है। इससे कि इस मुल्क के अंदर जिस आदमी ने पूरा एविडेंस डिस्ट्रॉय करवा दिया हो कटेक्ना के केस का, वाजिद शमसुल हसन के तहत, जिसने सरे महल का इनकार किया हो फिर सरे महल ले लिया हो, जिसने कहा हो कि मेरी दिमागी हालत दुरुस्त नहीं है कि मैं कोर्ट में हासिल जा सकूं, और उसके बाद वो जो है पाकिस्तान का प्रेसिडेंट बन जाए। हम क्या क्या नहीं बता जो आया है उसमें किस जगह वो इनोसेंस अपनी साबित कर चुके। जो कुछ है ऑल जो सर्कमस्टेंशियल एविडेंस है वो ये दिखाता है कि आसिफ अली जरदारी जो हैं वो करप्ट तरीन इंसानों में शुमार होंगे इस मुल्क के। तमाम जो दुनिया है वो ये कहती है। अब इसको साबित करना, क्योंकि इस वक्त प्रॉब्लम ये है कि कोई करप्शन करके रसीद नहीं देता, ये लोगों से पूछें, कोई ना कोई इंशाल्लाह जरूर सामने आएगा। और जो केसेस है, पता है कहां गए वो एविडेंस जो स्विस कोर्ट का था, किधर गायब हो गया? कोई चीज गायब मुझे रिस्पॉन्ड करने जी प्लीज। ये वाली सूरत हाल है। और इसी तरह विदाउट मैंने इससे पहले भी जब आपसे बात होगी मैंने आपको इंटरप्ट किया था, जिसके जरिए जो गिल्टी हैं वो उनको पकड़ने में आसानी हो। आज सिंध असेंबली के रिकॉर्ड रूम में आग लग गई, सिंध असेंबली के। हाँ, ये क्या हुआ भाई? ये देख लीजिए, सिंध असेंबली के कौन से रिकॉर्ड रूम में आग लगी है? क्या किस चीज का रिकॉर्ड जल गया? सिंध असेंबली की जो बिल्डिंग नहीं तैयार हुई थी उसको। नवाज शरीफ साहब ने जब वो बाहर थे और पावर से आगे 3 रिकॉर्ड रूम्स में आग लग गई।
भाई क्यों लग जाती है रिकॉर्ड रूम्स में आग? ये लाहौर वाली आग जो है वो कराची पहुंच गई है, जो पहले प्लाजो में लगती थी। आपसे ज्यादा बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के रिकॉर्ड रूम्स में आग लगती है। चले मुझे बैरिस्टर आमिर साहब को टाइम देना है, बैरिस्टर आमिर साहब से को रिस्पॉन्ड करना है। बैरिस्टर साहब आप पहले रिस्पॉन्ड कर दीजिएगा, मैं कल से बातें करूंगी। जी पहले तो मैं जो फरदौस साहब ने जुबान इस्तेमाल की है उसकी मजम्मत करता हूँ कि किसी शख्स को बगैर साबित हुए, यही आपकी अखलाकी तौर पे, मजहबी तौर पे, कानूनी तौर पे बदजुबानी है। और मैं समझता हूँ इंतहाई ढिठाई के साथ आप लफ्ज इस्तेमाल कर देते हैं। आसिफ अली जरदारी में जिन्होंने इल्जामात लगाए थे, तारीख में उन लोगों के मुंह काले हुए हैं और इंशाल्लाह आप इनके भी काले होंगे जो झूठे इल्जामात लगाते हैं। आप अदालतों के अंदर आपके पास बुकला की फौज है, आप जजों पे भी असरअंदाज होते हैं। नैब के आपने वजीर रखे हुए हैं, नैब चेयरमैन आपकी मर्जी का है, बड़े नैब चेयरमैन तो आप इन्होंने नहीं लगाया। अब बात सुने, मैंने आपकी बात का अमूल सुनी है, आपका सुने ना, ये कोई तरीका नहीं कि अपनी बात करें, दूसरे को मौका ना दे। नहीं लेकिन बैरिस्टर साहब माजरत, फिर आप कहेंगे कि मैं आपको इंटरप्ट कर रही हूँ। नैब चेयरमैन इनकी मर्जी का है, कोई तरीका नहीं है, इन्होंने लगाया था नैब चेयरमैन। मेरी बात सुने, बिल्कुल मेरी बात सुन लें। कोई तरह उसका जब स्कैंडल आया है के बाद ये लोगों को उसकी वीडियोस दिखा के आए हैं, अब ब्लैकमेल हो रहा है जज, सबको पता है वो किस तरह हो रहा है, सबको पता है। क्योंकि उसे ना बीआईटी नजर आती, ना मालम जबा नजर आता है, ना के इलेक्ट्रिक और अबरा की करप्शन जिसमें नाम आ जाता है इमरान खान का, ना उसे तरीन भागता हुआ नजर आता है, ना आजम स्वाति की करप्शन नजर आती है। ये फिर बात मेरा ख्याल है कि फिर इल्जाम दर इल्जाम, ये फिर वो ब्लेम गेम वाली पॉलिटिक्स शुरू हो गई है। इससे मुझे बचना था, मैंने सिर्फ आपसे। हाँ भाई, इल्जाम भी लगा रहे हो, आप मेरी जबान कल्ला बल्दी सीखते हो। वैसे चले बैरिस्टर साहब, मैं एपीसी पे आ जाती हूँ। क्या आप बने कमिश्नरों में, नादिया मुझे बात करने दे, शुगर कमीशन इन्होंने बनाया, उसमें ये साबित हुए। ये अबराज वाला जो आया उसके अंदर वजीर आजम का नाम आया। इनकी तो इन्वेस्टिगेशन की रिपोर्ट्स आ गई हुई हैं कि ये हैं, अब ये केसेस को आगे नहीं बढ़ाते। दूसरी बात ये है कि एहतसाब से किसी को खौफ नहीं है, पीपल्स पार्टी नहीं डरती, बल्कि एहतसाब के नाम पे हमारी विक्टिमाइजेशन की गई है। लेकिन एहतसाब का ऐसा कानून लाएं जिस पे सबका एक सा एहतसाब हो सके। ये नहीं कि बड़े बड़े चोर डाकू भाग रहे हों, जैसे तरीन भागा है। अच्छा, जैसे अलीमा खान पे कोई हाथ नहीं काटता। ये तरीकाकार खत्म होना चाहिए और सबके साथ एक कानून के तहत एहतसाब करें और उनमें जनरल्स का भी करें, उसमें जजों का भी करें, सबका करें फिर एहतसाब, फिर पता चलेगा। ठीक है, सबका एहतसाब होना चाहिए, बहुत अच्छी बात है। आकाश, ये तरमीम पिछले अदवार में हो जाती है, लेकिन बहरहाल अभी हो जाती है, बहरहाल आने वाले दिनों में हो जाए। अजहर सदीक साहब, मैं जरा स्विच करती हूँ एपीसी पे। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस, दो बड़े इंपॉर्टेंट चीजें थी। मैं आज से पहले फ्लोर ऑफ द हाउस भी जो अपोजिशन है उसको सुनती थी कि हुकूमत को 5 साल मुकम्मल करने चाहिए, क्योंकि जिस तरह से पिछले अदवार में हुए और यही जमहूरी अदवार का तसलसल होगा। ये यकायक आज क्या हुआ कि आज इनको ख्याल आया कि ये तो बड़ा मसला हो जाएगा अगर 5 साल हुकूमत ने मुकम्मल कर लिए तो। अच्छा नादिया, देखें यही तो एक प्रॉब्लम है। सियासतदान को फिर कहा जाता है कि गंदा ना करें, बातें ना करें। यहाँ आपको याद है सड़कों पे घसीटने की, पेड़ फाड़ने की बातें होती रही। मोदी का जो यार है, गद्दार है, आज सारे वही बैठे हुए थे अंदर। तो ये तो पॉलिटिकल गिमिक्स खेलते हैं। अगर आपको याद हो, मैं 58(2) भी खत्म करने के सख्त खिलाफ था। यानी यहाँ इस गवर्नमेंट को, जमहूरी गवर्नमेंट को जमहूरी तरीके से क्या हटाने का तरीकाकार है। आप बातें बड़ी करते हैं, इनकी नवाज शरीफ की तकरीरें सुन लें, यूसुफ रजा गिलानी की सुन लें, आसफ अली जरदारी की सुन लें, पिछले 15 साल की अगर तकरीर सुन लें, हर एक ने यही कहा कि भाई इस तरह कौन, मैं क्यों जाऊं, कौन हो तो तुम पूछने वाले, कौन हो तुम। मैंने 5 साल के लिए गवर्नमेंट आई है, 5 साल पूरा करेगी। और तरीकाकार ये है कि आप इम्पीचमेंट लाएं, को वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस लाएं, स्पीकर को हटाना है आप लाके, लेकिन आप तो अपने आपके एमएनए एमपीएस आपके साथ संभाले नहीं जाते। वजह है कि अभी तक देखें, मैं इतने 2 सालों से देख रहा हूँ, बातें हम बड़ी कह रहे हैं, करप्शन हो गई है। मिसाल के तौर पर जहांगीर 3 पे इल्जाम लगाया इन्होंने, वो भाई उस पे ऊपर एक इंक्वायरी कर लिया इन्होंने, उस पे अभी आपने को पर्चा दिया, उसमें पर्चा है, वो मुल्क से बाहर कैसे आप रोक सकते हैं। बातें तो हम बड़ी करते हैं, भाई जब पर्चा होगा, कोई दरखास्त देंगे, कोई अपोजिशन जमात ने जाके नैब में दरखास्त दी, उनके खिलाफ को पर्चा दर्ज कराया, उन्हें नैब के खिलाफ कोई रेफरेंस या इंक्वायरी स्टार्ट कराई। बातें कहने से छोड़, और जो रिपोर्ट थी मेरे ख्याल है वो सुप्रीम कोर्ट थी, उनके खिलाफ एक्शन लेने की मैं कह रहा हूं कि नैब उनके खिलाफ नई मामलात को आगे बढ़ाती जो हुकूमती मेंबर है। बड़ी क्लियर तो मैं बता रहा हूं, हमें पहले हमें जो बात है ना, हम करना चाह रहे हैं
کہ خاص طور پر اس کانٹیکس میں بات کرنا چاہ رہے ہیں اے پی سی کے حوالے سے، وہاں ایشوز بتائیں، مثال ایشو بیس بات ہونی چاہیے نا، کہ ہم نے دیکھے بجٹ کوئی شیڈو بجٹ لے کے آئے، کوئی چیز سامنے، یعنی اکانومی اگر گر رہی ہے تو کیا ریزنز ہیں؟ ان کے پاس تو بات ہی کوئی نہیں ہے کرنے کو، یعنی ہمیں اپوزیشن پازیٹیو کرنی چاہیے، یہ نہیں کہ میں ہوں گا 5 سال میں نے حکومت کرنی ہے، میں نے دیکھنا ہے، عوام شاید آپ بیوقوف نہ بن سکے، باتیں کرتے ہیں 22 کروڑ کی، اور بھئی ووٹ کتنے لیے آپ لوگوں نے؟ کس نے کہا آپ کے ساتھ 22 کروڑ نکلنے والی بات ہے؟ آپ بات کریں اگر ایشو بیس، یعنی ان لوگوں کو وہی چہرے کہ جنہوں نے اس ملک کا پہلے ستیہ ناش کیا ہے، تمہارا قوم کیوں چاہے گی کہ ایسے لوگوں کو لے کے آئے کہ جن کے پاس ہے کچھ نہیں، جو اس قوم کو دے نہیں سکتے، اپنی جیبیں بھرنے، اپنے مال بنانے کے علاوہ انہوں نے کیا ستیہ ناش کر دیا ہے، قرضے لے کر پہلے یہ بھی کر رہے ہیں، قرضے لے کر ستیہ ناش کر رہے ہیں یہ بھی، لیکن سارے نظام کو ٹھیک کرنے کے لیے پازیٹیو لے کے آئے، پازیٹیو بنا کے لائے، کوئی اس طرح کی کیا چیز لے کے آئے، خالی باتیں بیچنے کے لیے نہیں ہے، چورن بیچنے نہیں لائے ان کو، اپوزیشن ہے ابھی تک میں تو ایک نہیں دے سکا، بتائے نا کہ مثال کے طور پر اگر یہ ہم یہ آتے تو یہ کر دیتے، ہم یہ کر دیتے، کوئی قوم کو یہ بتائیں پہلے، قوم کو یہ سکھائیں پہلے، اب وہ قوم انگلی پکڑ کے نکلنے والی بات نہیں ہے، قوم سوال کرتی ہے کہ ہر سال یعنی 5 سال کے الیکشن پہلے لگائیں، اربوں روپیہ الیکشن پہ لگا دیں، کس بات کے لیے لگا دیں بھائی آپ کے جمہوری سیٹ اپ کے اندر ہے، آپ کو طریقہ بتائیں جانے کا، یعنی آپ کے یعنی وہ بڑا فضل آگے بیٹھ جائے کہ میں گھر بیچ کے جاؤں گا، یہ طریقہ نہیں ہے، جمہوری طریقہ لانا ہے، 58-2 بھی لانی ہے۔ اچھا ایک سیکنڈ، اگر صدیق صاحب ان سے پوچھ لیتے نا کہ انہوں نے کن طریقہ کار پہ غور کیا ہے اور وہ جو ایشوز کی آپ بات کر رہے ہیں وہ کون سے ہیں؟ ان کو کیا رائٹ ہے اس بات ایک دوسرے کمنٹیٹر کے اوپر جو پروگرام میں بیٹھا ہو یہ کرے؟ کوئی تمیز ہوتی ہے؟ اچھا شائستہ پرویز ملک صاحبہ ہمارے ساتھ پی ایم ایل این کی سینئر رکن ہیں، وہ ذرا موجود ہیں، ان سے میں اے پی سی کے حوالے سے کچھ شہباز شریف صاحب کی عدم موجودگی کے حوالے سے بات کرنی ہے۔ السلام علیکم شائستہ ملک صاحبہ۔ جی تھینک یو، السلام علیکم۔ ہاں شائستہ ملک صاحبہ یہ بتائے گا کہ اے پی سی جو ہوئی ہے شہباز شریف صاحب کیوں موجود نہیں تھے؟ ان کی عدم موجودگی نے بڑے سوالات اٹھائے۔ دیدی آپ لوگ سوال اٹھانے میں تو ایکسپرٹس ہیں، وہ اے پی سی تھی نہیں، وہ پریلیمنری ایک میٹنگ تھی جس نے آنے والی اے پی سی کے خد و خال، ان کے ایس او پیز، ان کی سب باتیں ڈسکس کرنی تھیں۔ ابھی تو شروع ہوا ہے، اور یہ بھی جو نمائندے ملے ہیں ان کا یہ بھی خیال ہے کہ کیونکہ یہ ہوئے تھے تو کیوں نہ جو رہبر کمیٹی پہلی تھی اس کو ہی فعال کیا جائے، یہ اے پی سی نہیں تھی۔ چلے میں آپ کی بات کو تسلیم کر لیتی ہوں شائستہ ملک صاحبہ، لیکن مجھے ایک بات بتائیں، چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری اس میٹنگ میں شریک تھے، تو پھر بہتر دیکھیں میری بات سنیں، چیئرمین بلاول بھٹو زرداری سر آنکھوں پہ وہ لاہور میں آئے ہوئے تھے اور انہوں نے اچھا کیا اپنی پارٹی کی نمائندگی کی اور وہ وہاں بیٹھے، لیکن ہماری بڑی سینئر قیادت وہاں موجود تھی، اور وہاں پہ باقی فضل الرحمان اپوزیشن کے ہیں اور لوگ ہیں اپوزیشن میں، وہ کوئی بھی وہاں نہیں تھا۔ اس لیے ابھی تو میں نے آپ کو جیسا کہا ہے نا کہ فیوچر کے لیے جو عید کے بعد انشاءاللہ جب تک شہباز شریف صاحب کی طبیعت کی اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے، اور پھر اس وقت یہ لوگ ہیں یہ سارے مل کے، اور ان کی بلاول صاحب کی شہباز شریف صاحب کے ساتھ فون پہ بات چیت بھی ہوئی ہے۔ دیکھیں وہ اس وقت ریکوری سٹیج میں ہیں، ان کی اینٹی باڈیز ابھی نہیں بنی، ان کے معالجے۔ اچھا پلانز کیا ہیں کیا؟ کیونکہ کل تک میں پی ایم ایل این ہو، پیپلز پارٹی ہو، ان کو میں یہ سن رہی تھی کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ حکومت 5 سال مکمل کرے، اچانک ایسا کیا ہوا اور کن پلانز پہ غور و خوض ہوا ہے آج کی میٹنگ میں؟ دیکھیں بات تو آپ کے سامنے، ہم تو ڈے 1 سے، جبکہ ہماری ایک اپوزیشن بہت بڑی پارٹی کہہ بھی رہی تھی کہ اسمبلیوں میں نہ جاؤ، تو پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این نے فیصلہ کیا تھا کہ وہ اسمبلی میں جائے گی اور جمہوریت کا جو سفر ہے اس کو نہیں ڈیریل ہونے دے گی۔ ہم نے پوری کوشش کی ہے 2 سال۔ اب آپ ڈیریل ہونے دینا چاہ رہے ہیں؟ نہیں دیکھیں ابھی بھی ہم چاہتے ہیں کہ یہ ہوش کے ناخن لیں اور یہ کچھ عقل کریں اور یہ مشاورت کے ساتھ سب کو آن بورڈ لے کے، کیونکہ یہ تو بالکل پکا واضح ہو گیا ہے کہ یہ حکومت سنگل ہینڈڈلی نہیں چلا سکتے، نہ ان میں کیپیبلٹی ہے، نہ ان میں اہلیت ہے،
اور نہ ہی اس قابل ہے. یہ بات تو نہیں تو پھر آپ لوگ، میں وہی تو جاننا چاہ رہی ہوں کہ پلان کیا ہے؟ کیا آپ لوگوں نے کوئی موومنٹ چلانی ہے باقاعدہ طور پر؟ دیکھیں موومنٹ، اب دیکھیں میں آپ کو ابھی نہیں کہہ سکتی، یہ تو تمام اپوزیشن لیڈرز جب بیٹھیں گے اے پی سی میں تو یہی فیصلے ہوں گے کہ کس طرح کرنا ہے، کیا کرنا ہے، کیونکہ ایک مقصد تمام پارٹیز کا، چاہے جو بھی ڈفرینسز ہوں، مینیفیسٹوز فرق ہوں، آئیڈیالوجی، ان کا ایک فیصلہ ہے کہ اب موجودہ حکومت اس ملک کے لیے نقصان دہ ہے بس. اچھا ایک سیکنڈ شائستہ صاحب، فردوس شمیم نقوی صاحب آپ کچھ رسپونڈ کرنا چاہیں گے اس پہ؟ اب میرا ٹرن ہے. ایک چیز میری باری ہے، اگر اجازت دیں آپ سے اجازت مانگنی پڑتی. فرمائیں. تو دیکھیں پہلی چیز جو ہے، میرے آواز ایکو آ رہی ہے، ذرا وہ ساؤنڈ ایڈجسٹ کروا لیجیے، وہ بہتر ہو جائے گا. جو مین چیز ہے کہ ان کے کہنے سے کچھ نہیں ہوتا. یہ تو 120 عدالتیں جو بن رہی ہیں اس کے پریشر سے بکھلائے ہوئے. ان کے اوپر جیسے جیسے اکاؤنٹیبلٹی کا پریشر بڑھے گا، آپ دیکھیے گا یہ اتنی بکھلاہٹ کی باتیں کریں گے. ان کے جو نوجوان قسم کے، اور ہمارے لحاظ سے تو ابھی وہ بالغ بھی شاید نہیں ہوئے پوری طور پہ سیاسی میدان میں، وہ پتہ نہیں کتنی مارچیں کا اناؤنس کر چکے ہیں جب سے پی ٹی آئی کی حکومت آئی ہے، کہ کبھی ٹرین مارچ ہو رہی ہے، کبھی لانگ مارچ ہو رہی ہے، کبھی اسلام آباد مارچ ہو رہی ہے. کم سے کم 4 مارچیں تو میں تاریخ میں آپ کو نکال کے دے سکتا ہوں، اور ان مارچوں کا کیا ہوا؟ 0 نتیجہ. تو یہ اپنے شوق پورے کرتے رہے. ان کو یہ لگتا ہے جب ان کے ابا پہ پریشر آئے گا، جب نیب کے کیسز آئیں گے. آپ دیکھ لیجیے جیسے کہ اظہر صدیقی صاحب کہہ رہے تھے کہ انڈائٹمنٹ کے لیے یہ حاضر ہونے نہیں چاہتے. کبھی کہتے ہیں کہ جی پی آئی اے کے پائلٹس جو ہیں وہ خطرناک ہو گئے، میں پی آئی اے میں سفر نہیں کروں گا. پھر جب ان سے کہا اچھا آپ ویڈیو لنک پہ آ جائیں تو وہ کہتے ہیں کہ جی میں اب یہ کیس تو ہونا ہی نہیں چاہیے، یہ تو اسٹیٹ بینک کو کرنا چاہیے، نیب تو یہ کیس کر ہی نہیں سکتا. ہر کسی سے ہر اگلی دفعہ وہ ایک نیا بہانہ بنا کے آتے اور انڈائٹمنٹ نہیں ہونے دے رہے. لیکن انشاءاللہ ہوگی. لیکن یہ سارا نتیجہ جو ہے یہ وہی ہے کہ جیسے جیسے ان کے گرد گھیرا تنگ ہوگا، یہ دونوں اسٹیٹس کو کی پارٹی، یہ دونوں کے ہاتھ جو ہے they have dipped themselves in the coffers of this country. ان کے پاس تو وہ وزیر اعظم بھی ہے جو دیا ہوا ہار گھر لے جاتا ہے، اور وہ کہتے ہیں وہ کون سا لے کے گیا، غلطی سے لے گیا ہوگا. توشے کھانے کی گاڑیاں لے جاتے ہیں. اب اس کے لیے بھی ثبوت چاہیے. یہ کیس بھی اگر نیب کے وکیل ہار جائیں گے تو کہاں جائیں گے؟ مسئلہ تو یہ ہمیں بھی نیب سے بڑی شکایتیں کہ جو کلوز اینڈ شٹ کیسز ہیں وہ کس طرح نہیں پروسیڈ ہوتے، جس سے کہ وہ ہار نکل گئے توشے خانے سے اور ان کی بیگم کے گلے کا ہار بنا ہوا ہے. وہی اکاؤنٹ جو سوئز اکاؤنٹ سے پیمنٹ ہوئی. ایک سیکنڈ، شائستہ ملک صاحبہ نے ابھی جوائن کیا تو میں چاہ رہی تھی کہ جو میٹنگ ہوئی ہے اس حوالے سے میں بات کر لوں. شائستہ ملک صاحبہ تھوڑی سی اور کلیئرٹی. جی میں نے آپ کو بتایا تو وہ نہیں ہوئی ریکارڈ. نہیں مجھے پتا ہے میٹنگ ہوئی ہے، میں بھی یہی کہہ رہی ہوں میٹنگ ہوئی ہے، لیکن آنے والے دنوں میں آپ یہ شیورٹی دے رہی ہیں کہ شہباز شریف صاحب اس میں اگلی اے پی سی میں شامل ہوں گے؟ اور شہباز شریف صاحب لیڈ کون کرنے جا رہا ہے اس اے پی سی کو؟ آیا پیپلز پارٹی یا پھر شہباز پی ایم ایل این؟ تمام اپوزیشن، تمام اپوزیشن جی، تمام اپوزیشن مل کے. مولانا فضل الرحمان صاحب کو بھی دعوت دیں گے آپ لوگ؟ دیکھیں میری بات سنیں، ہی از پارٹ، اتنی بڑی وہ پارٹی ہے. انہوں نے اتنی بڑی، میں شائستہ صاحبہ میں سوال اس لیے کر رہی ہوں کہ انہوں نے اتنی بڑی لانگ مارچ کی، انہوں نے اسلام آباد میں دھرنا دیا، پی ایم ایل این پیپلز پارٹی دونوں غائب ہو گئے تھے. نہیں جی، پہلے جو بات فیصلہ ہوا تھا وہ یہی ہوئی تھی کہ ہم ٹوکن شرکت کریں گے، اور وہی ہوا ہے. ہم نے ایز پر جو فیصلے ہوئے تھے ان پر ہی کیا ہے. آپ دیکھیں، آپ لوگ جو مرضی کوشش کر لیں، آنے والا وقت اپوزیشن کٹھی ہے، اپوزیشن کٹھی رہے گی اور کٹھی ہی پڑے گی. اچھا بیرسٹر عامر صاحب، اپوزیشن اکٹھی ہے، ہم تو اس وقت مانیں گے جب ایک ساتھ بلاول بھٹو زرداری اور شہباز شریف صاحب بیٹھیں گے. جی بالکل بیٹھیں گے. بیٹھتے رہے ہیں، بیٹھے بھی میاں شہباز شریف صاحب کی الیکشن کے ابھی تو ہماری ملاقات اور ابھی ہوئی نہیں ہے. ابھی میں کہنا خاموش ہوں، یہ کوئی طریقہ ہے؟ جب سے آپ کے پروگرام میں بیٹھوں آپ مجھے موقع نہیں دے رہی. بات یہ ہے کہ ہم لوگوں نے ابھی اے پی سی اناؤنس بھی نہیں کی.
की اور ان کا برا حال دیکھیں، اور ان کا حال دیکھیں کہ کیا ہو گیا ہے۔ بات ہے کہ اگر عوام ان کے حق میں ہے تو یہ ڈرتے کیوں ہیں؟ یہ بھانمتی کا کنبہ 1-2 ووٹوں پہ کھڑا ہے، پرفارمنس انہیں پتا ہے، وہ پنجاب کا بزدار ہو یا مرکز کا بزدار پلس ہو، انہوں نے بیڑا غرق پاکستان کا کر دیا۔ جو حال انہوں نے پی آئی اے کا کیا ہے، جس طرح یہ ملک کے خزانے اور ملک کے اثاثے بیچنے پہ لگے ہوئے ہیں، جو حال یہ سٹیل مل کو اونے پونے بیچنا چاہتے ہیں، جس طرح انہوں نے 300 ارب روپے چینی کے اندر کمایا ہے، اب جو گندم کا بحران پیدا کر کے کھانے جا رہے ہیں، جو ان کے کرپشن کے معاملات ہیں، اور نہ ہی تو اس طرح یہ حکومت سلیکٹڈ اور رینٹڈ حکومت ہے۔ سلیکٹڈ سارے بیٹھے، اب تو یہ عدالتیں کہہ رہی ہیں، اور رینٹڈ کرائے کے سوال کا جواب دیں گے تو بہت بہتر ہوگا۔ لوگ جن کا کوئی تعلق نہیں پی ٹی آئی سے۔ جی فرمائیں۔ میں یہ سوال پوچھ رہی ہوں، آپ ابھی بات اپوزیشن متحد ہے، تو متحد تو تب تسلیم کریں گے کہ جب شہباز شریف صاحب بھی بیٹھے ہوں گے اسی طرح جس طرح سے بلاول بھٹو زرداری صاحب بیٹھے ہوئے تھے۔ مجھے پلیز 1 منٹ دیجیے۔ تو آج ایک میٹنگ ہوئی ہے لائحہ عمل بنانے کے لیے، جب ہماری اے پی سی ہو اس میں سب بیٹھیں گے، آپ کیوں فکر مند ہو رہی ہیں؟ اتنی فکر نہ آپ کریں، ہم جب اے پی سی ہوگی سب بیٹھیں گے۔ سوال اس وقت کرنے کا یہ ہے کہ کیا یہ اس نالائق اور نکمی حکومت کو موقع دیا جائے کہ وہ حکومت کرے؟ پاکستان کا بیڑا غرق اکانومی کو جس طرح انہوں نے کر دیا ہے، کس سطح کے اوپر انہوں نے امپروومنٹ کی ہے، پاکستان کا بٹھا بٹھا کے صدیق صاحب ہمارے ساتھ ہیں باہر سے کرائے کے لوگ لا کے یہ حکومت۔ اظہر صدیق صاحب، یہ اس حکومت کو موقع اپوزیشن نے دینا ہے کہ یہ حکومت آگے چلے یا نہیں چلے، یا یہ موقع عوام 2 سال قبل دے چکی ہے؟ دیکھیں بڑی سیدھی سی بات ہے، عوامی مینڈیٹ آ گیا ہے۔ عوامی مینڈیٹ میں اگر کوئی خدا نہ خواستہ اگر کوئی گڑبڑ ہوئی ہے یا کوئی مثال کے طور پر الیکشن میں ریگنگ کی باتیں ہیں، تو الیکشن لاء کے تحت کسی نے کوئی پٹیشن دائر نہیں کی، وہ نہ کوئی ایسی بات سامنے آئی ہے، اور گورنمنٹ کو موقع دینا ہے۔ آئین پاکستان نے، آئین پاکستان کہتا ہے کہ 5 سال حکومت نے پورے کرنے ہیں، اور حکومت کو وقت سے پہلے گھر بھیجنا ہے، تو 58(2) کے تحت صدر کو اختیار ہے اسمبلیاں ڈیزالو کرنے کا، اور اب ان ہاؤس کو تبدیلی لانی ہے تو وزیر اعظم کو نو کانفیڈنس کے ذریعے اتارا جا سکتا ہے، اور اس کے ذریعے بڑے آرام سے لایا جا سکتا ہے۔ یہ اپوزیشن دیکھیں، یہ بیسیکلی صرف عوام کے ساتھ کھلواڑ کر رہے ہیں، عوام کے ساتھ کھیل رہے ہیں، عوام کی پریشانی ہے۔ مثال کے طور پر میں اگر کوئی معاملہ دیکھتا ہوں کہ گورنمنٹ ٹھیک نہیں چل رہی تو اس کی میں ریمیڈی لیتا ہوں، میں نیب میں خود کرتا ہوں، میں نیب میں درخواستیں دیتا ہوں، میں کورٹوں میں جاتا ہوں۔ یہ چینی کے حوالے سے یہ تاریخ میں پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے، میں پچھلے 15 پیپلز پارٹی کے دور میں گواہ ہوں اس بات کا، پٹیشن دائر کی ہوئی تھی، 140 روپے کلو چینی تھی، جس وقت ڈالر 70-60 روپے تھا، اور آج ڈالر کی ریٹ اگر دیکھ لیں اور چینی کو رکھ لیں، پہلی دفعہ ایسا ہونے لگا ہے کہ چینی کی قیمتیں مقرر ہونے لگی اور یہ مافیا قابو آنے لگا۔ اور یہ مافیا کون ہے؟ یہ سیاسی جماعتوں کے لوگ ہیں۔ گندم کے حوالے سے یہ بالکل میں دیکھیں بزدار گورنمنٹ کی نالائکی ہے، لیکن یہ گندم کو یہاں یہ حال ہے صوبائی گورنمنٹ کا، تو سندھ میں کیا حال ہے؟ سندھ میں کوئی سستی مل رہی ہے، وہاں پر سندھ میں مفت مل رہی ہوگی، اسی طرح بلوچستان میں برا حال ہے، اس طرح سرحد میں برا حال ہے۔ تو یہاں بیٹھ کے جو گڈ گورننس جو اس ملک کی تباہی کی ہے وہ 18ویں ترمیم نے کی ہے۔ ایک طرح کا سلیبس نہیں ہے، ماحول کا حال دیکھ لیں، صحت کا حال دیکھ لیں، تو بولنا چاہ رہی ہیں، ان کو بھی ذرا بات کرنے کا موقع دے دیں۔ میں اظہر صدیقی صاحب کو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ میرے بھائی آج نیب کو سپیریئر جوڈیشری نے آج چارج شیٹ دی ہے، وہ ذرا دیکھ لیں کیا الزامات لگائے۔ نہیں جی وہ کچھ نہیں ہے، وہ فیصلہ پڑھ لیجیے گا، وہ بیل کا فیصلہ ہے۔ اچھا وہ بیل کا فیصلہ ہے، دیٹ ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود اٹ۔ دوسری بات، 1 منٹ میری بات سنیں، دوسری بات، جس ٹرک کی بتی کے پیچھے عوام کو لگایا ہوا تھا اور جو لارے دیے ہوئے تھے عوام کو، تو اور اس عوام کو آج یہ کہا جا رہا ہے کہ سکون صرف قبر میں ملتا ہے، اس عوام کو ایک سوال کر لوں اگر آپ کی اجازت ہو تو؟ جی بتائیں۔ اچھا، وہ ابھی میں پیپلز پارٹی کے نمائندے سے بات کر رہی تھی، بیرسٹر عامر صاحب، وہ کہتے تھے کہ جو نیب کی ترمیم پچھلے ادوار میں اس لیے نہیں ہو سکی کہ پی ایم ایل این نہیں چاہتی تھی، پیپلز پارٹی چاہتی تھی۔
میری بات سنیں، ہم ہزار جگہ کہہ چکے ہیں کہ وہ ہماری غلطی تھی، ہم مانتے ہیں، تو کیا اس غلطی کی سزائیں تو ہم بھگت رہے ہیں نا؟ ٹھیک ہے، آپ غلطی آنے والے بہت شکریہ صاحب، آپ کا بھی، فردوس شمیم نقوی صاحب، حضرت صدیق صاحب. مختصر یہ کہ عید کے بعد یہ طے ہوا ہے کہ اے پی سی بلائی جائے گی. اے پی سی میں کون کون شریک کرے گا یہ کہنا ابھی تھوڑا قبل از وقت ہوگا. پروگرام سے نادر مرزا کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ.